السلام علیکم ناظرین، میں ہوں نورین میمن، آپ دیکھ رہے ہیں مہارت نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ نوشہر و فیروز سے، رپورٹ کر رہے ہیں غلام مرتضیٰ کمبو۔ ضلع نوشہر و فیروز قومی شاہراہ سے ہونے والی ڈکیتی میں ملوث ماسٹر مائنڈ سمیت بین الصوبائی گروہ کے 4 کارندے گرفتار۔ ڈکیتی کے واردات میں استعمال شدہ 2 کاریں اور ٹرالر میں مسروقہ آئل برآمد۔ ایس ایس پی نوشہر و فیروز سنگھار ملک کی پریس بریفنگ۔ 2 مارچ کو ضلع نوشہر و فیروز قومی شاہراہ سے ڈکیتی ہوئی تھی، جس میں مدعی مقدمے کے مطابق 2 گاڑیوں میں سوار ملزمان نے ڈکیتی کی اور سرسوں کے آئل سے بھرا ٹرالر ڈکیتی کر کے لے گیا۔ ایس ایس پی نوشہر و فیروز سنگھار ملک کی سخت ہدایات اور سپرویژن میں 1 ہفتے کے اندر ڈکیتی شدہ ٹرالر اور ڈکیتی میں استعمال شدہ 2 کاریں اور ٹرالر میں مسروقہ آئل برآمد کیا گیا ہے اور ماسٹر مائنڈ سمیت 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں دیدار علی ولد عثمان ہنگورو ماسٹر مائنڈ، سید قائم ولد غلام شبیر شاہ، کاشف ولد جام مہر، صدام ولد رکیل شاہ شامل ہیں۔ گرفتار مذکورہ ملزمان سے مزید انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب پولیس کی چھاپہ مار ٹیمیں ڈکیتی میں ملوث دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی ہے اور 100% مسروقہ سرسوں کا آئل برآمد کرنے کے لیے کوشاں ہے، جبکہ نوشہر و فیروز مسلم پولیس کی اس بڑی کارروائی پر ایس ایس پی نوشہر و فیروز سنگھار ملک نے اپنی تمام تر ٹیم کو شاباشی دی ہے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی تازہ ترین صورتحال۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے مہارت نیوز HD۔